سوال سے کراچی کے شہریوں کا کہنا ہے کراچی میں نچی بیکاز وی آل نو کہ لاہور کے حالات آلریڈی بہت خراب ہیں اور اگر پاکستان میں کوئی فائنل میچ ہونا چاہیے تو ہمیں کراچی میں کرنا چاہیے تاکہ سیکیورٹی اس کے ریزن سیکیورٹی پرپز ہو سکتے ہیں تاکہ جو ٹیمس ہیں وہ تھوڑا جو ہے فریش مائنڈ سے اور اس چیز سے ہٹ کر جو ہے کھیلیں اور اپنے وکٹری کی طرف فوکس کریں آئی گیس کراچی میں ہونا چاہیے بیکاز دا تھنگ از دیٹ یہاں کے آپ سیکیورٹی لیول دیکھ لیجیے سب سے پلس پوائنٹ تو یہ ہے کہ ہماری جو پاپولیشن ہے خاص کر ینگسٹرس وہ اس چیز میں کافی انوالومنٹ رکھتے ہیں اپنی اور بہت پسند کرتے ہیں لائک کرتے ہیں تو ان کے لیے کافی اچھا ہو جائے گا انوائرمنٹ بہت انجوائے کریں گے اور دوسری چیز کہ جب یہاں پہ اس طریقے سے ہوگا تو ہمارے کراچی کی اکانومی بھی کافی رن کرے گی جس طریقے سے یہاں پہ اسٹیڈیمس وغیرہ کے اندر رش ہوگا اور پھر لوگ اپنی انویسٹمنٹ نکالیں گے باہر تو اکانومیکلی پوائنٹ آف ویو سے یہ بہت بڑا ریزن ہے اچھی بات یہ یہاں پہ سارے کرکٹ شہدائی یہاں پہ کراچی میں سارے یہاں پہ ہو رہا ہے سب کچھ یہیں پہ ہو رہا ہے تو کراچی میں ہونا چاہیے